बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं सैयद इमरान शफकत आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। मरीम नवाज़ साहिबा आज गुजरांवाला में कह रही थी कि मैं तो बाहर नहीं जाऊँगी, मुझे अगर कोई घर भी आके कहेगा कि मैडम आप बाहर चली जाएँ तो मैं नहीं जाऊँगी, हालांकि मैंने एक सर्जरी करवानी है। ये बातें उन्होंने जहाँ पे बहुत सारी बातें कहीं, ये सारी बात जो थी एक सवाल के जवाब में कही उन्होंने। ये सवाल ज़रा ताख़ीर से हुआ है, या आप समझें कि जिसने किया उसने अपनी दानस्त में ठीक किया होगा। ओरिजिनल प्लान जो था वो, जब आपको याद होगा कि नवाज शरीफ साहब अचानक रातों रात उनका वो जब खाना बंद करवाया गया जेल में और उनका जो प्लेटलेट्स वगैरह गिरे और उनका जो क्रिटिनिन लेवल है वो वाला गिरा, तो उनको फौरी तौर पर हस्पताल में लाया गया। उससे पहले, ये उनकी तबीयत ख़राब होने से पहले, शहबाज शरीफ बहुत ज़्यादा एक्टिव थे और उनकी जो मुलाकातें, अगर कोई उनका जो ट्रैवल लॉग है वो निकाल के देखे तो उनको पता चल सकता है कि उन्होंने कहाँ कहाँ पे सफ़र किया। मैं एक रस्मन ये वाली बात की है, वैसे कौन ट्रैवल लॉग रखता है इस तरह का, जिन्होंने नज़र रखनी होती है वही नज़र रखते हैं। पार्टी के अंदर से अगर कोई मालूमात निकालना चाहे तो निकल सकती हैं कि उनके पिंडी के दौरे कितने थे, इस्लामाबाद के दौरे कितने थे, और एक जगह और भी उनकी काफ़ी आना जाना रहा है। बहरहाल, तो नवाज शरीफ साहब जब बाहर गए तो फिर वो प्लान जो था वो ये छपा, इस पे बात हुई। बल्कि नवाज शरीफ साहब जब हल्के से ज़रा बीमार हो रहे थे या जेल में थे तो एक प्लान लीक किया था एक एंकर ने। उसने कहा था कि आप देखिएगा कि नवाज शरीफ कुछ दिनों बाद इलाज के लिए बैरून मुल्क चले जाएंगे, और उस एंकर का नाम है इमरान खान। और इमरान खान साहब वेल इन्फॉर्म्ड आदमी हैं, उनके हर जगह पे तल्लुकात जो हैं वो अच्छे हैं, वो आलमोस्ट हर जगह पे गुड बुक्स में हैं, उनके अच्छे हैं, मरासम अच्छे हैं। तो ये इसके अलावा भी बड़ी खबरें फैली थी कि जी के प्लान ये है कि जनाब के नवाज शरीफ बाहर जाए जेल से, और मरीम ने भी जेल जूल काट के देखी हुई थी, और उसके बाद मरीम चली जाएं और आप जो है ना फिर वो 5 साल पहले भी 10 साल से चुप की तरह होना। और वो भी प्लान का हिस्सा था कि अगर बेनज़ीर भुट्टो वापस आएंगी, जो जरदारी साहब मतलब ये मुशर्रफ साहब का उनके साथ तय पाया था, जामन सऊदी अरब था और बीच बचाव कराने वाले ब्रिगेडियर नियाज़ थे। कई दफ़ा आपसे ये गुजारिश हो चुकी है, आपको बताया जा चुका है। तो तब ये खबर जो लीक हुई थी, प्लान ये था कि जी के ये जब नवाज शरीफ के बाद मरीम जाएंगी और 5 साल खामोशी, और 5 साल हम ये करेंगे और फिर देखेंगे कि हम अगले 5 साल का क्या करना है, क्योंकि ओरिजिनल प्लान जो था वो 5 और 5 10 साल का था कि, और वो 10 साल में पता था कि किसने कहाँ पे होना है। वज़ीर आज़म इलेक्शन के बाद भी वज़ीर आज़म होगा, कोई बंदा रिटायरमेंट के बाद भी मंजर पर होगा, और कोई बंदा उसके बाद भी अपना कोई जानशीन छोड़ के जाएगा मंजरनामे के ऊपर, और चीज़ें जो है वो मरबूत अंदाज में अदारा जाती सतह पर हैंडल की जाएंगी। तो फिर पता नहीं क्या हुआ, ये भिनक पड़ गई। चूँकि ज़ाहिर है कि ये प्लान जो था ये जो वज़ीर आज़म जनाब इमरान खान के साथ या उनकी कॉन्सेंट से नहीं हुआ था, ये जिन्होंने करना था उन्होंने करना था, या जो करते हैं इस तरह के प्लान वो करते हैं, जिन्होंने मंजूरी देनी होती है वही देते हैं। कौन पूछता थे इमरान खान साहब को? तो इमरान खान साहब जो थे वो कहते हैं पहली बारी तो मैं हो गया, वो मुझे चकामी देने में कामयाब हो गए हैं, हालांकि चकामी कोई नहीं थी, ये सारी कुछ थी। लेकिन वो ये था कि कहते कि वो होता ना, वो डेढ़ होशियार लोग होते हैं, डेढ़ होशियार। वज़ीर आज़म ने डेढ़ होशियारी दिखाई कि यार मुझ पे ब्लेम आएगा कि मैं सारी उम्र कहता रहा चोरों को भागने नहीं देना, मैंने तो ये जनाब ये पहले वो गया नवाज शरीफ अब जारी मरीम, तो ये तो मैंने होने नहीं देना। तो बहरहाल वो रोक लिया गया मरीम को। फिर जब सारी चीज़ें देखी कि यार के वो जो प्लान था उसके मुताबिक तो ये हमें दीवार के साथ भी लगाए जा रहे हैं, रिलीफ ही कोई नहीं, अकाउंट्स भी सीज, खर्चे बंद। मैं ज़ाती तौर पे जानता हूँ कि मेरे पास मुसद्दका इतला है कि बहुत से लोगों की वो क्या कहते हैं जी डाउन साइजिंग हुई थी रायवंड में, यानी रायवंड वालों के पास। अब ये बुरी बात है ये वाली बात इस तरह करके खुले आम शेयर करना, लेकिन हालात अच्छे नहीं थे क्योंकि हर चीज़ बंद, अकाउंट बंद, बैंक बंद। जो कोई आके उनको कोई सपोर्ट करना, एक वो चलें वो ना सही, सफ़ेद पोश ना सही, लेकिन भरम वाले तो लोग हैं ना यार। तो वो अब किससे कहेंगे भाई थोड़े जो उधारे पैसे दियो, मतलब वो इमरान शफकत है जरा किसी को जाकर प्रोड्यूसर ने कहेगा यार सिगरेट नहीं है डब्बी तो मंगा, इस तरह नहीं है होता। अब उस लेवल पे ज़्यादा भरम होते हैं।
تو حالات مجھے پتہ ہے، میں ذاتی طور پہ جانتا ہوں، میرے پاس یہ انفارمیشن ہے کہ حالات وہاں پہ اس قدر ہاتھ تنگ ہو گیا تھا. کیوں ہو گیا تھا کہ ہر چیز پہ پیرا بیٹھا ہوا تھا، ناکا لگا ہوا تھا. تو پھر وہ جب بولے ہیں تو پھر وہ بولے ہیں کہ یار کہ گل غلط ہے، مطلب یہ جو پلان تھا یا جو معاہدہ تھا یہ اس کی خلاف ورزی ہے. اچھا یہ معاہدہ کچھ لوگوں کو بہت لگے گا برا، لیکن معاہدہ تو تھا. یہ اس طرح نہیں ہوتا کہ یہ مطلب یہ اتنا فیئر پلے پاکستان کی پالیٹکس میں نہیں ہوتا کہ ایک بندے کو پہلے پکڑ کے وزارت عظمیٰ سے اتارا گیا واٹس ایپ کے ذریعے، یہ وہ پھر جناب کہ جی وہاں کا حساب دیں لندن کی جائیدادوں کا جو آپ کے ابا جی نے خریدی تھیں. اچھا وہ کتوں کٹے حساب بندہ کتوں لے رسیدہ، مطلب وہ اتنی پرانی بات. بہرحال وہ ان کی ہیڈک ہے، دے سکے نہیں دے سکے، لیکن وہ نہیں دے سکے تو اس کے یہ بھی ایک جرم ٹھہرا. پھر اس کے بعد بیٹے سے تنخواہ لی، یہ بھی جرم ٹھہرا. مسئلہ کیا تھا کہ اینو کٹنا ہے، تو وہ بہانہ کوئی بھی بنایا، وہ جناب آٹا گوندی ہلنی کیوں انہوں ہلن تو کٹتا، تو وہ نکال بھی دیا، ناکے بھی لگ گئے، بینک بھی بند، مریم بھی ایتھے. تو پھر انہوں نے کہا کہ ہوں تاڑی ایسی تیسی آ جاؤ، اگر معاہدے کی خلاف ورزی میں نہیں نہ کی تھی تسی کی تھی. پھر اس کے بعد انہوں نے اپنی وہ رانی توپ نکالی. رانی توپ 1965 کی جنگ میں بڑی مشہور ہوئی تھی، وہ بڑی دور تک انڈیا میں گولہ مار کرتی تھی. تو میرے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ وہ جو انہوں نے پھر گولہ باری کی سیاسی، اس نے پھر وہ میرا مطلب ہے جو پرخچے اڑائے ہیں وہ ہمارے سامنے ہیں، اور پھر وہ اتنے پرخچے اڑائے ہیں کہ اب لوگ کھل کے باتیں کرتے ہیں اور بڑے بے دھڑک ہو کے باتیں کرتے ہیں. تو مریم نواز بھی جو ہے ان کے یہ آپ دیکھیں مسلسل، ابا جی تو کٹ نہیں ہے، اگر ابا جی نہیں نام لے رہے یا مریم نے پہلے نام نہیں لیے، لیکن مریم نے کٹ بھی نہیں کی تھی. مریم نے مطلب وہ ایک ہوتا ہے کہ انقلابی سیاستدان والا ایٹیچیوڈ اختیار کیا اور کیے رکھا. اب ایک بار پھر یہ خبر پھیل رہی ہے کہ یار کدھرے یہ وہ غصہ اگر یہ وہ والا ہے تو وہ پھر وہ پلان کو آن کر کے دیکھ لیتے ہیں. تو خبریں یہ پھیلی ہوئی تھیں کہ یار یہ پرانے پلان پہ شاید کوئی عمل ہوگا. صحافی جب سوال کرتا ہے تو اس کے پیچھے کوئی نہ کوئی بات ضرور ہوتی ہے، کوئی نہ کوئی چیز چل رہی ہوتی ہے. تو آج جو سوال ہوا تھا مریم نواز سے وہ بیسیکلی یہی ہوا تھا کہ اگر آپ کو مطلب یہ کہ اگر آپ باہر چلی جائیں علاج کے لیے، بہانے سے جانا ہوتا ہے نا یار، تو کیا صورتحال ہوگی، کیا کہتے ہیں علماء بیچ اس مسئلے کے. تو انہوں نے پھر وہ جو کہا وہ آپ نے سنا. نہ صرف انہوں نے یہ کہا کہ جناب کہ ہونوں گلا نہیں رہیاں، ہون ٹاڑی ایسی تھی تیسی. یہ بیسیکلی سیاسی پنجابی ترجمہ ہے مریم نواز کی آج کی اسٹیٹمنٹ کا، کہ مجھے گھر میں بھی آ کے آپ کہیں گے نا کہ جی اے ٹاڑی ٹکٹ، اے ٹاڑا پاسپورٹ تے اے فلانی بورڈنگ تے اے فلانے ہاسپٹل ٹاڑا ایڈمیشن، تو میں پھر بھی نہیں جاؤں گی، حالانکہ میں بیمار ہوں، میری سرجری ایک ڈیو ہے. تو پھر وہ کہہ رہی ہیں ہمارا کام ہے کہ جو لوگ عوام کے اوپر مسلط کیے جا رہے ہیں ان کا راستہ روکیں. تو بڑی لمبی چوڑی انہوں نے گفتگو کی، اور اس گفتگو کا نٹ شل یہی ہے کہ ہن آپ ہیں نہیں یا گاہک ہے نہیں. ہم نے جو آپ نے کرنا تھا آپ نے اینڈ تک کر کے دیکھ لیا، اب ہم کر کے دکھائیں گے آپ کو. سیاست ہے، سیاست میں جو ہے وہ لوگ جو غصے میں سیاست کرتے ہیں وہ سیاستدان نہیں ہوتے، لیکن جو پولیٹیشین ٹرو پولیٹیشین ہوتا ہے وہ ٹھنڈے دماغ کے ساتھ سوچ سمجھ کے بات منہ سے نکالتا ہے. اور جب وہ بات منہ سے نکالتا ہے تو اس نے کئی سینکڑوں مرتبہ اس پر سوچا ہوتا ہے، اس کے ہر آسپیکٹ پہ سوچا ہوتا ہے. وہ فی البدیہہ بات نہیں کرتا، اور اس کو پتہ ہوتا ہے کہ کس بات کا جواب دینا ہے اور کس بات کا جواب نہیں دینا. تو اس وقت صورتحال یہ ہے کہ یہ جو ایک صحافی نے سوال پٹ کیا ہے کہ آپ ملک سے باہر جا سکتی ہیں اگر آپ کو جانا پڑے تو پھر جو اس کا جواب آیا اس کے پیچھے کہانی یہ ہے جو میں نے آپ کو بتا دی کہ اس وقت شاید گورنمنٹ کے کچھ حلقے جن میں عمران خان بھی اب شامل ہو سکتے ہیں کہ جناب رڑ گئے وڑ گئے مطلب تباہی پھر گئی، تو کوئی حل کڈو. تو حل جو ہے وہ ایک اور حل بھی وہ عمران خان صاحب نکالنے کی کوشش کر رہے ہیں، لیکن وہ اپنی پارٹی کا حل ہے، وہ اس کے بعد آپ سے گفتگو میں وہ میں آپ سے شیئر کروں گا. فی الوقت یہ بات اور یہ سوال اور یہ جو سیاست کی مارکیٹ ہے اس کے اندر جو اس وقت ایک انفارمیشن کہہ لے پھیلی ہوئی ہے یا جو چہم گوئیاں ہو رہی ہیں وہ یہ ہو رہی ہیں کہ حکومت بہت پریشان ہے اور وہ کہہ رہے ہیں کہ اے جناب یہ پی ڈی ایم پلوں کیوں جان چھڑائیے، اور اس کا حل یہی ہے کہ اس میں سے جو سب سے زیادہ ہارڈ ہٹر ہے شاہد افریدی نو آؤٹ کرو. اور آؤٹ کنوں کرنا ہے؟ شاہد افریدی اس وقت پی ڈی ایم کا شاہد افریدی مریم نواز ہے. تو مریم نواز کو جو پی ڈی ایم کا شاہد افریدی ہے نو آؤٹ کرو،
اور 5 سال دی اننگ پوری کرو. تو ظاہر ہے کہ اب یہ جو خواہش ہے، اب پچھتاوت کیا ہوت جب چڑیاں چگیں کھیت، کچھ اس طرح کی پروڈیوسر صاحب اگر میری سن رہے ہیں، یقیناً سن رہے ہیں، لیکن اسی طرح کی کوئی مثال ہے، میری کچھ یہ کہاوتیں ذرا ویک ہیں. تو اب جو پچھتا رہے ہیں ان کے پاس پچھتانے کے علاوہ اور کوئی آپشن نہیں ہے. اسی لیے کہتے ہیں ات خدادہ ویر. سیاست میں ات خدادہ ویر ہوتی ہے، بلکہ ہر جگہ پہ ات خدادہ ویر ہوتی ہے، اور اتنی اخیر نہیں کرنی چاہیے، اتنی وہ جس کو کہتے ہیں نا اردو میں کہ کسی حد سے نہیں گزرنا چاہیے. اتنا بے سمت بھی نہ چل، گھر لوٹ کے جانا ہے. یہ غالباً امجد اسلام امجد نے کہا تھا. تو سیاست میں جو بے سمت ہو کے چلتے ہیں اور بے خطر ہو کے چلتے ہیں اور ناقبت اندیشی کا مظاہرہ کرتے ہیں، ان کا نام عمران خان ہوتا ہے. فی الوقت اتنا ہی. بہت بہت شکریہ.